نیکیوں کا مہینہ یہ رمضان ہے، برکتوں کا مہینہ یہ رمضان ہے، نیکیوں کا مہینہ یہ رمضان ہے، برکتوں کا مہینہ یہ رمضان ہے، ہم کرا لے گناہوں کی بخشش سبھی، ہم کرا لے گناہوں کی بخشش سبھی، تائبوں کا مہینہ یہ رمضان ہے، کتنے عاشی نکالے گا رب نار سے، کتنے عاشی نکالے گا رب نار سے، بخششوں کا مہینہ یہ رمضان ہے، نیکیوں کا مہینہ یہ رمضان ہے، برکتوں کا مہینہ یہ رمضان ہے، خوب پختہ کریں اپنے ایمان کو ہم، خوب پختہ رمضان ہے، جتنی ممکن عبادت کرے رات و دن، جتنی ممکن عبادت کرے رات و دن، عابدوں کا مہینہ یہ رمضان ہے، نیکیوں کا مہینہ یہ رمضان ہے، برکتوں کا مہینہ یہ رمضان ہے، کر لے تقویٰ سے خود کو مزین سبھی، کر لے تقویٰ رمضان ہے، اے ضیا کر جماعتوں شے آخرت، اے ضیا کر جماعتوں شے آخرت، رحمتوں کا مہینہ یہ رمضان ہے، نیکیوں کا مہینہ یہ رمضان ہے، نیکیوں کا مہینہ یہ رمضان ہے، برکتوں کا مہینہ یہ رمضان ہے۔